और
और इनके ऊपर हीरे जवाहरात लगे हुए थे और ये तख्त के ऊपर सिर्फ रखी हुई नहीं थी बल्कि तख्त के अंदर जड़ी हुई थी। कारीगरों ने उनके पाए तख्त के अंदर इस तरह मुस्तहकम और मजबूत कर दिए थे कि वो कुर्सियां अपनी जगह से हिल नहीं सकती। और आज जब दरबार लगाते थे तो उन कुर्सियों पर उलमा को कहा गुजारा और उमरा बैठते और आप उनके साथ मशवरे करते थे और हुकूमत करते थे। तो आप अंदाजा कर सकते हैं कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बैठने की जगह तो अलग थी और 300 कुर्सियां उस तख्त के ऊपर बनी हुई थी तो वो तख्त कितना बड़ा तख्त होगा। तो आप उस तख्त के ऊपर बैठ जाते थे तो हवा को हुक्म देते थे कि मेरे तख्त को उठा, हवा आपके तख्त को उठा ले। तो आपका तख्त हवा में उड़ता था। अगर आप फरमाते हवा को कि मेरे तख्त को और ऊंचा कर तो वो ऊंचा कर देती, अगर कहते नीचा कर नीचा कर देती। इधर चल तेजी से चल आहिस्ता चल। गरज के जिस तरह आप हुक्म देते थे उसी तरह हवा चलती और जहाँ आप जाना चाहते थे हवा आपके तख्त को वहाँ पहुँचा देती थी। बाद मर्तबा आपका तख्त इतना तेज चलता था कि एक महीने में जितना सफर होता है पैदल हवा आपके तख्त को 4-6 घंटों में वहाँ पहुँचा दे। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है फसफर ना लाहुर तजरीब अमरे की रुखा अन है तो असाब। हमने हवा को भी सुलेमान अलैहिस्सलाम के मुती कर दिया था। हवा आपके हुक्म से चलती थी और जहाँ आप पहुँचना चाहते थे हवा पहुँचा देती थी। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, लोगों ने अब हवाई जहाज बनाए और ये हवाई जहाज हवा में उड़ते फिरते। कुरान करीम ने हजारों बरस पहले कुरान में इसका तसव्वुर पेश कर दिया कि अल्लाह तबारक व तआला अपने फजलो करम से जो चाहे करे। पहले हम ये बयान किया करते थे तो लोग मजाक करते थे, हंसते थे, लेकिन अब तो आप देख रहे हैं कितने कितने बड़े हवाई जहाज कितना वजन लेकर हवा में उड़ रहे हैं। अगर अंग्रेजों के बनाए हुए, काफिरों के बनाए हुए तैयारे हवा में उड़ रहे हैं तो अल्लाह तबारक व तआला तो कादर व कदीर है। आसमानों, जमीनों, पहाड़ों और समुद्रों का पैदा करने वाला है। उसने अपने फजल से हवा को मुती कर दिया सुलेमान अलैहिस्सलाम के और हवा आपके तख्त को उड़ाती थी। गोया हवाई जहाज का तसव्वुर हजारों बरस पहले अल्लाह ताला ने कुरान पाक में पेश फरमा दिया। और आपको ये मानना पड़ेगा कि हवा चलती थी तो सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म से चलती थी। ये किसी सूफी का कौल नहीं, किसी इमाम का कौल नहीं, ये नबी करीम अलैहिस्सलाम की हदीस भी नहीं कि कोई ज़ईफुल ईमान कह देगा ज़ईफ हदीस है। ये कुरान है। कुरान ने अल्लाह फरमाता है तजरी बे अमरे ही, हवा चलती थी तो सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म से चलती थी। साबित हुआ कि अल्लाह ताला अपने नबियों को इख्तियार अता फरमाता। अल्लाह ने ये इख्तियार अता फरमाया कि हवा को मुती कर दिया कि हवा भी चलती थी तो सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म से। यहाँ मैं एक दो बातियां करता हूँ फिर आगे बढ़ता हूँ। देखो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तो दुआ मांगी कि या अल्लाह मुझे मुल्क अता फरमा, हुकूमत और सल्तनत अता फरमा। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी तो अल्लाह ने उनको हुकूमत और सल्तनत अता फरमाई। हमारे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने हुकूमत और सल्तनत के लिए दुआ नहीं मांगी बल्कि अल्लाह ताला ने खुद फरमाया कि मेरे प्यारे अगर तू नबी बादशाह बनना चाहे तो मैं तुझे नबी बादशाह बना दूं, जहाँ तक के पक्के और मदीने के जितने पहाड़ हैं इन सबको सोना बना दूं और जिधर जिधर आप जाया करें ये सोने के पहाड़ भी आपके साथ साथ चला करें ताकि लोगों को पता चले कि आप ऐसे बादशाह हैं कि दुनिया में कोई ऐसा बादशाह नहीं हुआ। मगर हमारे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज की, या अल्लाह मैं नबी बादशाह नहीं बनना चाहता, मैं नबी बंदा बनना चाहता हूँ। मैं तो ये चाहता हूँ कि अल्लाह मैं एक दिन खाऊं और एक दिन भूखा रहूं। जिस दिन खाऊं उस दिन तेरा शुक्र करूं और जिस दिन भूखा रहूं उस दिन तेरी बारगाह में आजी और जारी करूं। नबी करीम ये कहा करते थे या अल्लाह मुझे इतना ज्यादा खाने को ना दे देना कि मैं तुम्हारी याद से गाफिल हो जाऊं। ये मेरी तुम्हारी तालीम के वास्ते था वरना नबी करीम तो कभी गाफिल नहीं हो सकते थे। ये इशारा था इस तरफ कि बाद मर्तबा ज्यादा माल और दौलत के आ जाने से बंदा गाफिल हो जाता है और अल्लाह ताला की याद छोड़ देता। आप ये दुआ किया करते थे अल्लाहुम्मा अहयिनी मिस्कीनम वामितनी मिस्कीनम वहसुरनी यौमल क़यामत फी ज़ुमरतिल मसाकीन। ऐ अल्लाह मुझे जिंदा रख तो मिस्कीनी की हालत, मुझे वफ़ा दे तो मिस्कीनी की हालत में,
اور مجھے قیامت کے دن اٹھا تو مسکینوں کے ساتھ اٹھا. یہ ہمارے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شان تھی. آپ نے حکومت نہیں مانگی, مگر میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ آپ نے تو اللہ سے حکومت نہیں مانگی, مگر اللہ نے آپ کو ایسی حکومت عطا فرمائی کہ ایسی حکومت اس کائنات میں کسی اور کو ملی ہی نہیں. سلیمان علیہ السلام کو بھی ایسی حکومت نہیں ملی. مثلا سلیمان علیہ السلام کے تابع اللہ نے انسانوں کو کیا, جنوں کو کیا, پرندوں کو کیا, ہوا کو کیا. فسخرنا لہ الریحا, یہ فسخرنا جو ہے اس کا مصدر اور مادہ ہے تسخیر, اور تسخیر کے معنی ہے مطیع کرنا. تو اللہ فرماتا ہے فسخرنا لہ, ہم نے مطیع کر دیا سلیمان علیہ السلام کے واسطے اس کو, الریحا ہوا کو. تو فخرنا جو ہے یہ تسخیر سے ہے, اور تسخیر کے معنی ہے مطیع کرنا. سلیمان علیہ السلام کے مطیع تو اللہ نے ہوا کی. اب ذرا قرآن پڑھ کر دیکھو کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے مطیع اللہ نے کس کو کیا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وسخر لکم الشمس والقمر, میرے حبیب ہم نے تمہارے مطیع سورج کو بھی کر دیا اور چاند کو بھی کر دیا. میرے حبیب ہم نے سورج اور چاند کو تمہارے مطیع کر دیا, تم اشارہ کرو تو چاند کے تو ٹکڑے ہو جائیں, تم اشارہ کرو تو ڈوبا ہوا سورج واپس آ جائے. حضور کے تابع سورج اور چاند, کیا صرف سورج اور چاند نہیں. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وسخر لکم اللیل والنہار, یہ رات اور دن بھی تمہارے ساتھ. تم دن کو کہو رات ہو جائے تو رات ہو جائے, اور رات کو کہو دن ہو جائے تو دن ہو جائے. کیا صرف سورج چاند رات اور دن, ایک ایک چیز کا کیا ذکر کروں, ایک ہی آئے سن لی. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وسخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعا منہ, جو کچھ بھی آسمانوں میں ہے اور جو کچھ بھی زمینوں میں ہے ہم نے سب کا سب تمہارے مطیع کر دیا. اللہ وسخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعا منہ, جو کچھ بھی آسمانوں میں ہے اور جو کچھ بھی زمینوں میں ہے ہم نے سب کا سب تمہارے مطیع کر دیا. وہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرے پیارے تو میرے مطیع ہے, ساری کائنات تیرے مطیع. تو حضور درختوں کو حکم دیتے تھے درخت چڑھ کر آتے, جا اتلتا واتے ہلا شجارو ساجدہ تن تمشی لئی ہے علا ساتن بلا قدمی مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. سرکار کی دعوت پر درخت بھی چل کر آئے, حالانکہ ان کے پیر نہیں تھے, بغیر پیروں کے وہ چل کر آئے, اور انہوں نے آ کر آپ کا کلمہ پڑھا. آپ کے اشارے سے پتھر چل کر آئے, پانی کے اوپر تیر کر آئے, اور آ کر آپ کے رسول ہونے کی شہادت دی. اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو مطیع کر دیا تھا. اگر میں تفصیل کے ساتھ بیان کروں تو بڑا وقت درکار ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی حکومت عطا فرمائی کہ زمین و آسمان کی سب چیزیں سرکار کے مطیع فرمائی. بلکہ سنو کیسا حاکم اللہ نے بنایا. اللہ فرماتا ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم, اے محبوب تیرے رب کی قسم کوئی مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک اپنے معاملات میں تجھے اپنا حاکم نہ مانے. جو نبی کریم کو حاکم نہیں مانتا, اللہ فرماتا ہے میرے محبوب تیرے رب کی قسم وہ مومن ہی نہیں ہوتا. اس کا شان نزول آپ نے سنا ہوگا, ایک یہودی اور ایک منافق کی آپس میں لڑائی ہو گئی زمین پر پانی لگانے کے سلسلے میں. زمین پر پانی لگاتی ہے نا, تو پانی لگانے میں جھگڑا ہو گیا, تو لڑائی ہو گئی دونوں کے درمیان. یہودی نے کہا تو میری نہیں مانتا, میں تیری نہیں مانتا, فیصلہ کیسے ہوگا؟ کسی تیسرے کو حکم بنا, فیصلہ کرنے والا بنا, تو جو وہ فیصلہ کرے وہ ہمیں منظور ہو. تو یہودی نے کہا کہ چلو تم اپنے نبی کو حکم بنا رہے, اگرچہ میں تمہارے نبی کو نبی نہیں مانتا, مگر ان کا فیصلہ مجھے منظور ہو, یہ میں جانتا ہوں کہ وہ انصاف کرنے والے, تو تم اپنے نبی کو ہی حکم بنا لو اور اپنے نبی کے پاس لے چلو فیصلہ, جو وہ فیصلہ کر دیں گے مجھے منظور ہوگا, چاہے وہ میرے خلاف ہی کرے. اس سے یہ بھی اندازہ کرو کہ یہودی عیسائی اگر یہ ہمارے نبی پاک کو نہیں مانتے تھے, مگر اس بات کو وہ بھی تسلیم کرتے تھے کہ یہ عادل اور منصف, آپ کے عدل و انصاف کے وہ بھی قائل. اور اس یہودی کو کیا پتا تھا کہ یہ منافق ہے, اوپر سے مسلمان ہے اندر سے بےمان ہے. وہ تو سمجھتا تھا کہ یہ مسلمان ہے, نماز پڑھتا ہے, کلمہ پڑھتا ہے. مثلاً اب ہندو سکھ آ جائیں یا انگریز آ جائیں تو ان کو کیا پتا ہے کہ بھائی یہ بھابی ہے یا سنی ہے یا شیعہ ہے یا دوبندی ہے, وہ تو یہی سمجھے گا کہ سارے مسلمان ہیں. وہ یہودی تھا, وہ غیر مذہب کا آدمی تھا, اس نے دیکھا یہ
کلمہ پڑھتا ہے نمازیں پڑھتا ہے لیکن اس کو کیا پتا تھا کہ یہ زبان سے کلمہ پڑھتا ہے دل سے مسلمان ہے یہ اس کو بیچارے کو کیا پتا تھا وہ تو غیر قوم کا آدمی تھا لیکن اب اگر یہ اپنے نبی کو حکم نہ مانتا نام کا مسلمان تو پھر اس کی رہتی نہیں تھی کوئی یہودی کہتا بڑا افسوس ہے تجھ پر کہ میں تو تیرے ہی نبی کو حکم بنا رہا تو تم اپنے نبی کا بھی فیصلہ نہیں مانتا تو اور کس کا مانے گا اس منافق مسلمان نے خیال کیا کہ میں کلمہ پڑھتا ہوں نماز پڑھتا ہوں تو وہ میرے کلمے اور نماز کو دیکھ کر ظاہر ہے کہ فیصلہ میرے حق میں کریں ایک یہودی کے مقابلے میں یقیناً میرے حق میں فیصلہ کریں گے لیکن یاد رکھو عدل و انصاف کی نظر میں قومیت نہیں ہے رنگ و روپ نہیں ہے دین و مذہب نہیں ہے عدل و انصاف ایک ترازو ہے اس ترازو کے دو پلڑے چاہے تم ایک پلڑے میں سونا ڈال دو ایک پلڑے میں مٹی ڈال دو ترازو نے یہ بتانا ہے کہ وزن کس کا زیادہ اس کو مٹی سونے سے کوئی تعلق نہیں ہے تو انصاف کی نگاہ میں سب برابر جب عدل و انصاف کیا جائے تو پھر قومیت کو نہیں دیکھا جاتا دین و مذہب کو نہیں دیکھا جاتا اور علاقائی معاملے کو پیش نظر نہیں رکھا جاتا کہ یہ ہمارے علاقے کا ہے یہ غیر علاقے کا ہے عدل و انصاف کا تعلق اس عدل سے ہے برابری سے ہے کہ جو سچا ہو اس کو سچا کرو جو سچا ہو اس کو سچا کرو چاہے وہ کسی قوم سے کسی مذہب سے کسی علاقے سے بھی تعلق رکھتا یہی وہ عدل و انصاف تھا جس کو دیکھ کر کافر بھی مسلمان ہو جاتے ہیں چنانچہ میں آپ کو ایک مثال پیش کرتا ہوں حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم خلیفہ وقت آپ جن دنوں میں خلیفہ تھے ان دنوں کی بات آپ کی زرہ گم ہو گئی زرہ گم ہو گئی تو آپ نے اپنی وہ زرہ ایک یہودی کے پاس دی یہودی سے کہا بھائی یہ زرہ تو میری ہے اس نے کہا صاحب آپ کی کیسے ہے یہ تو میری ہے تو آپ نے فرمایا تیرے پاس کیا دلیل ہے کہ تیری ہے اس نے کہا جی دلیل یہ ہے کہ میرے قبضے میں اس کا ہونا یہ سب سے بڑی دلیل آپ کے پاس کیا دلیل ہے کہ آپ کی ہے آپ نے فرمایا میرے پاس دلیل ہے میری ہے میں دلائل پیش کرتا ہوں گواہ پیش کرتا ہوں انہوں نے کہا عدالت میں میرے خلاف دعویٰ کر دی اور وہاں اپنے گواہ پیش کر کے لے لی اس طرح ہم مجھ سے نہیں لے سکتے حضرت علی نے دعویٰ کر حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم نے جس کو قاضی القضات مقرر کیا ہوا تھا کوفے میں ان کا نام تھا قاضی شرعی خود حضرت علی نے ان کو مقرر آج کل کی اصطلاح میں قاضی القضات کو کہتے ہیں چیف جسٹس سارے قاضیوں کا بڑا قاضی سارے ججوں سے بڑا جج قاضی شرعی تھے جن کو حضرت علی نے خود مقرر کیا ہوا تھا حضرت علی نے ان کی عدالت میں دعویٰ کر دیا کہ میری زرہ گم ہو گئی ہے اور فلاں یہودی کے پاس قاضی شرعی نے اس یہودی کو بلایا اور آپ بھی پیش ہوئے حالانکہ آپ امیر المومنین خلیفہ وقت بادشاہ تھے وقت کے لیکن اپنے ماتحت قاضی کی عدالت میں آپ نے مقدمہ پیش قاضی صاحب نے یہودی سے پوچھا بھئی یہ زرہ کس کی ہے اس نے کہا جی میری قاضی صاحب نے کہا تمہارے پاس کیا دلیل ہے تمہاری اس نے کہا جی دلیل یہ ہے کہ میرے قبضے میں ہونا یہ دلیل ہے میرے ہونے ان سے آپ پوچھئے کہ یہ جو کہتے ہیں میری ہے تو ان کے پاس کیا دلائل ہیں کیا گواہ ہیں قاضی صاحب نے حضرت علی سے پوچھا کہ آپ کے پاس کوئی دلیل کوئی گواہ ہے کہ یہ زرہ آپ کی ہے تو آپ نے فرمایا ہاں میں گواہ پیش کیا آپ نے اپنے بیٹے حضرت امام حسن کو بطور گواہ پیش کیا اور اپنے غلام قمبر کو گواہ پیش کیا قاضی صاحب نے کہا کہ حضرت یہ امام حسن آپ کے بیٹے ہیں بیٹے کی گواہی باپ کے حق میں نہیں مانی جائے آپ کے تو بیٹے ہیں تو بیٹا تو باپ کے حق میں گواہی دے اگرچہ وہ سچ بولیں غلط گواہی نہ دیں لیکن قانونی طور پر بیٹے کی گواہی باپ کے معاملے میں قبول نہیں اور دوسرا گواہ جو ہے وہ آپ کا غلام آپ کا نوکر تو غلام کی گواہی اپنے مالک کے حق میں معتبر اور مقبول نہیں کوئی اور گواہ آپ کے پاس ہے تو حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ کریم تو حضور کے صحابی تھے خلیفہ تھے سچ بولنے والے تھے انہوں نے زیرت کی خاطر کوئی جھوٹے گواہ تو نہیں نا پیش کرتے تھے انہوں نے کہا میرے پاس یہ دو ہی گواہ قاضی صاحب نے کہا ان دونوں کی گواہی آپ کے حق میں معتبر نہیں ہے تو چونکہ آپ گواہ نہیں پیش کر سکے لہذا میں فیصلہ دیتا ہوں کہ یہ زرہ یہودی کے پاس ہے اسی کی اللہ اکبر فیصلہ ہو گیا حضرت علی نے کوئی غصہ نہیں کیا کوئی ناراضگی نہیں کی کوئی دل میں تنگی محسوس نہیں کی کوئی آج کل کا زمانہ ہوتا تو اس قاضی کو ایک دم معطل کر دے اور پتہ نہیں اس پر کیا کیا مصیبتیں ٹوٹتی ہیں تو نے میرے خلاف فیصلہ دے دیا میں امیر المومنین میں وقت کا بادشاہ بڑی عدالت میں مجھے جھوٹا کر دیا اور میرا بیٹا جو جنت کے نوجوانوں کا سردار ہے اس کی گواہی تو نے نہیں مانی نہیں یہ عدل و انصاف حضرت علی نے کہا تھی باہر نکلے تو وہ یہودی کہنے لگا حضرت یہ زرہ آپ کی ہے آپ زرہ بھی لیجئے اور زرہ لینے سے پہلے مجھے کلمہ پڑھا کے مسلمان بنائیے یہ دین بالکل سچا دین ہے اس دین میں ایک عدل انصاف کرنے والا یہ نہیں دیکھتا کہ یہ بادشاہ ہے یہ امیر المومنین ہے یہ داماد رسول ہے یہ حسن حسین کا باپ ہے اور دوسری طرف ایک یہودی ہے یہ ایسا سچا دین ہے کہ نہ قومیت کو دیکھتا ہے نہ شخصیت کو دیکھتا ہے اور نہ کسی اور چیز کو دیکھتا ہے یہ عدل و انصاف کرتا ہے واقعی یہ دین سچا ہے میں مسلمان ہوتا
ہوں مجھے کلمہ پڑھا. یہ تھے ہمارے حضرات اور یہ تھا ہمارا دین, یہ تھی ہمارے دین کی تعلیم, یہ ہمارے بزرگوں کے کارنامے اور عدل و انصاف کی مثالیں تھیں جن کو دیکھ سن کر غیر مسلمان بھی مسلمان ہو جاتے. تو خیر بات یہ کر رہا تھا کہ یہودی نے کہا منافق سے کہ تمہارے نبی جو فیصلہ کرتے ہیں مجھے منظور, اگر کہ میں ان کو نبی نہیں مانتا مگر ان کا فیصلہ منظور. اچھی بات. حضور کی بارگاہ میں چلے گئے, حضور نے دونوں کی بات سنی, فرمایا بھائی جو مقدمہ تم میرے پاس لے کر آئے ہو اس مقدمے میں یہ یہودی ہے. دین مذہب اپنی جگہ, جو تمہارا جھگڑا ہے جو نزاع ہے اس معاملے میں یہ یہودی ہے. حضور نے یہودی کے حق میں فیصلہ کر دیا اور وہ تھا بھی اس معاملے میں. باہر نکلا ہے منافق, وہاں تو کچھ نہ بولا, باہر نکل کے کہنے لگا مجھے حضور کا فیصلہ منظور نہیں, مجھے نبی کریم کا فیصلہ منظور نہیں. یہودی حیران ہو گیا, کہے گا تو کیسا مسلمان, تو مسلمان جس کا تو کلمہ پڑھتا ہے, جس کو اپنا نبی اور رسول مانتا ہے, اگر اس کا بھی فیصلہ تجھے منظور نہیں تو پھر اور کس کا منظور ہوگا. وہ منافق کہنے لگا مجھے حضرت عمر کا فیصلہ منظور, حضرت عمر جو فیصلہ کر دے وہ منظور. یہودی نے کہا چلو ان کے پاس چل, سچا تو ہر جگہ سچا ہی ہونا, حضرت عمر بھی اسی نبی کے غلام جس نبی نے میرے حق میں فیصلہ کیا. حضور کے دونوں حضرت عمر کے پاس چلے, کہا حضرت ہم آپ کے پاس آئے ہیں, ہمارا جھگڑا ہو گیا ہے تو آپ فیصلہ کر. آپ نے فرمایا نبی کریم کے ہوتے ہوئے اللہ کے رسول کے ہوتے ہوئے عمر کو کیا حق پہنچتا ہے کہ فیصلے کرے, جاؤ اللہ کے رسول سے فیصلہ کرو. جب وہ تشریف فرما ہے تو ان کے ہوتے ہوئے ہمیں نہیں حق پہنچتا کہ ہم فیصلہ کریں, ان سے فیصلہ کرو. یہودی کہنے لگا جی ان کے پاس ہم گئے تھے, انہوں نے ہم دونوں کی بات سنی ہے, سن کر انہوں نے فیصلہ میرے حق میں کر دیا. یہ وہاں تو کچھ بولا نہیں اور باہر نکل کے کہتا ہے مجھے حضور کا فیصلہ منظور. تو میں تو حیران ہو گیا کہ یہ عجیب مسلمان جس نبی اور رسول کا کلمہ پڑھتا ہے اسی کا فیصلہ منظور نہیں. تو پھر میں نے اس سے پوچھا کہ پھر بتا تجھے کس کا فیصلہ منظور ہے, اس نے آپ کا نام لیا ہم آپ کے پاس آ گئے. حضرت عمر نے جب یہ سنا تو اس منافق سے کہنے لگے کیوں بھائی یہ ٹھیک کہتا ہے, نبی کریم نے تمہارے درمیان فیصلہ کیا ہے؟ بتا جی ہاں. تو حضور نے اسے اس کے حق میں فیصلہ کیا ہے؟ جی ہاں. تو پھر کیا تجھے منظور نہیں؟ اس نے کہا جی نہیں آپ جو کریں گے وہ منظور ہو. فرمایا اچھا پھر میں تیرا فیصلہ کرتا ہوں. خیر آپ اندر چلے گئے اور اندر سے تلوار لے آئے, تلوار سے اس کا سر کرم کر دیا, جسم سے سر کو جدا کر دیا, کہا جس کو رسول اللہ کا فیصلہ منظور نہیں اس کا فیصلہ عمر کی تلوار کرے گی. یہ ہے اس کا فیصلہ. اللہ جس وقت حضرت عمر نے اس کا سر کرم کیا مار دیا تو منافق جو تھے نا منافق انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ دیکھو حضرت عمر نے ایک مسلمان کو مار دیا, کلمہ گو کو مار دیا, نمازی کو مار دیا, روزے دار کو مار دیا, دیکھو جی حضرت عمر نے ایک مسلمان کو مار دیا. لگے نا شور مچانے. اس کے ساتھی جو تھے ہم خیال اللہ تعالیٰ نے آئے ستاری, اللہ تعالیٰ ایک ساتھ فرمت ہے فلا اور لا جو مینو نہ سیما سجارو صحیح نہ ہوم. اے محبوب تیرے رب کی قسم کوئی مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک اپنے معاملات میں تجھے اپنا حاکم نہ مانے. اللہ نے حضرت عمر کی تائید کی کہ حضرت عمر نے مسلمان کو نہیں مارا, بے ایمان کو مارا ہے, کافر کو مارا ہے. میرے محبوب جو تیرا فیصلہ نہ مانے چاہے کلمہ پڑھے نماز پڑھے تیرے رب کی قسم وہ مومن نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ نے ایسا حاکم بنایا کہ جو سکا کو حاکم نہ مانے وہ مسلمان ہی نہیں ہے. سنو سنو کیسے حاکم ہے سرکار. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے آزاد کردہ غلام تھے حضرت زید ابن حارثہ, سب جانتے. میں مختصر طور پر ان کا قصہ سناؤں تاکہ آپ کو پوری معلومات حاصل ہو جائے. زمانہ جاہلیت میں عرب میں منڈیاں لگتی تھیں, ان منڈیوں میں اور ان کے علاوہ بھی عورتیں مرد بچے بچیاں بکا کرتے. یہ جیسے یہاں بکریاں بھیڑے دمبے مینڈے گائے بھینس بکتی ہیں نا منڈیاں لگتی, اس طرح عورتیں مرد بچے اور بچیاں بکتی اور لوگ ان کو خرید لیتے اور وہ خریدے ہوئے غلام, خریدے ہوئے لوگ غلام کہلاتے, آدمی غلام کہلاتے تھے, عورتیں کنیزے کہلاتے. تو اس طرح لوگوں کے پاس غلام ہوتے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک بی بی مومنوں کی ماں حضرت خدیجہ کے بھائی حضرت حکیم ایک منڈی میں گئے اور وہاں سے چند غلام خرید کرنا, ان میں یہ حضرت زید بھی تھے یہ بچے. حضرت خدیجہ کے بھائی نے حضرت خدیجہ سے کہا کہ میری بہن میں چند غلام اور لونڈیاں خرید کر لایا ہوں, تجھے بھی اگر کسی غلام کی ضرورت ہو گھر کے چھوٹے موٹے کام کرنے کے لیے تو لے لو. تو حضرت خدیجہ نے زید کو پسند کیا کہ یہ بچہ مجھے دے دو چھوٹے موٹے کام کر لیا. تو حضرت حکیم نے اپنا غلام خریدا ہوا زید اپنی بہن حضرت خدیجہ کو دے. جب حضرت خدیجہ کی شادی ہوئی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تو حضرت خدیجہ نے اپنا یہ غلام نبی کریم کو دے دیا. نبی کریم جو غلامی کی زنجیروں کو کاٹنے کے لیے آئے تھے, سرکار نے زید کو آزاد کر دیا. آزاد کر کے منہ بولا بیٹا بنا کے رکھ کہ میں تجھے غلام بنا کے نہیں رکھتا,
میں تجھے آزاد کرتا ہوں، تو غلام نہیں ہے، میں تجھے منہ بولنا بیٹا بنا لیتا ہوں، تو اب میرے پاس ایک بیٹے کی حیثیت سے رہے گا، غلام کی حیثیت سے نہیں۔ تو حضور حضرت زید سے اسی طرح سلوک فرماتے تھے، اسی طرح شفقت فرماتے تھے جس طرح ایک باپ اپنے بیٹے پر شفقت فرماتا ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ، کیونکہ حضور تو صاحب کا رحمت۔ حضرت زید کے باپ کو پتا چلا کہ میرا بیٹا بکتے ہوئے مکے پہنچ، اور مکے میں خاندان قریش کے ایک سردار ہیں، ان کے پاس رہتا، تو وہ بیچارہ پوچھتا کھوج لگاتا ہوا مکے میں، نبی کریم کو آ کر ملا، کہنے لگا جی زید جو آپ کا غلام ہے وہ میرا بیٹا، میں زید کا باپ ہوں، میرا نام ہے حارثہ، تو جتنے پیسے آپ نے لینے ہیں لے لیجیے، میرا بیٹا مجھے دے دیجیے، کیونکہ میرا بیٹا جس دن سے گھر سے نکلا ہے، اس کی ماں، اس کی بہنیں، اس کے بھائی، ہم سب گھر والے اس کے بغیر بڑے پریشان ہیں، خصوصاً اس کی ماں بہنیں بڑی اداس اور پریشان ہیں، تو اب میرا بیٹا مجھے دے دیجیے، جتنے پیسے آپ نے لینے ہیں لے لیجیے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ہم نے تیرے بیٹے کو غلام بنا کے نہیں رکھا، ہم نے اس کو آزاد کیا، اب ہم نے اس کو منہ بولا بیٹا بنا کے رکھا، تم اپنے بیٹے سے پوچھ لو، اگر وہ تمہارے ساتھ جانا چاہے تو خوشی سے چلا جائے، ہم ایک پیسہ بھی نہیں، اس کی مرضی پر، اور اگر وہ نہ جانا چاہے تو ہم زبردستی اس کو تیرے ساتھ نہیں بھیج، وہ خوشی سے جانا چاہے چلے گئے ہم سے، ہماری طرف سے اجازت، اور اگر وہ تو خود نہیں جانا چاہے تو ہم زبردستی اس کو تیرے ساتھ نہیں بھیجیں گے، تم اپنے بیٹے کو جا کر پوچھ۔ وہ بڑا خوش ہوا کہ اتنے مہربان، کہتے ہیں ایک پیسہ بھی نہیں لے، اور کہتے ہیں اپنے بیٹے سے پوچھ لو تو برابر، میرا بیٹا گھر جانے کو نہیں چاہے گا، ماں باپ کے پاس جانے کو نہیں چاہے گا، اور بڑا خوش خوش آیا، بیٹے کو ملا، کہنے لگا بیٹا تیرا مالک تیرا آقا بڑا مہربان ہے، بڑا صاحب خلق ہے، بڑی محبت سے پیش آیا ہے، اس نے تجھی پر ہی چھوڑا ہے کہ تیری خوشی پر ہے، تو اب تو چل میرے ساتھ، تیری ماں تیری بہنیں سب تجھے ملنے کے لیے بڑی پریشان۔ حضرت زید نے کہا، بابا میں نبی کریم کو چھوڑ کر نہیں جاؤں، میں حضور کو چھوڑ کر نہیں جاؤں، میں اس دربار کو چھوڑ کر نہیں جاؤں، مجھے تو اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت عطا فرمائی ہے، میں ساری زندگی حضور کے قدموں میں گزاروں گا، اور حضور کے قدموں میں ہی جان قربان کروں گا، میں سرکار کا دربار چھوڑ کے نہیں جاؤں۔ اس کا باپ ہنسا، حیران ہو، بیٹا میں تیرا باپ ہوں اور تجھے گھر چلنے کے لیے کہتا ہوں، تو ماں باپ کا خیال نہیں کر رہا۔ حضرت زید نے کہا، ایسے ہزاروں ماں باپ نبی کریم کی جوتیوں پر قربان، میں سرکار کو چھوڑ کے نہیں۔ بابا اگر تم بھی دنیا آخرت میں نجات چاہتے ہو تو انہی کے قدموں میں آ جاؤ، تو جہان کی نعمتیں ان کے قدموں میں ہیں، تم بھی یہاں آ جاؤ، مجھے یہاں سے لے کر نہ جاؤ بلکہ تم بھی یہاں آ جاؤ، اگر دو جہان کی نعمتیں چاہتے۔ حضرت زید نبی کریم کو توڑ کر نہیں گئے۔ لو سنو، حضرت زید جوان ہو گئے، جب جوان ہو گئے تو حضور نے فرمایا اب ان کی شادی کرنے تک، نبی کریم علیہ السلام نے حکم دیا کہ میری پھوپھی زاد بہن حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ زید کا نکاح کر۔ حضور نے فرمایا میں نے زید کا نکاح اپنی پھوپھی زاد بہن حضرت زینب سے کر۔ حکم پہنچا حضرت زینب کے پاس کہ نبی کریم نے ایسا کیا، تو حضرت زینب حضور کی خدمت میں آئی، کہنے لگی یا رسول اللہ یہ آپ نے کیسا حکم کرا، میں خاندان قریش کی شاخ بنی ہاشم جو سب سے افضل خاندان، روئے زمین پر اس خاندان سے افضل کوئی خاندان نہیں، میں اس خاندان کی چشم و چرا، اور یہ زید جو منڈیوں میں دکھتا رہا اس کے ساتھ آپ نے میرا نکاح کر دیا، حکم دے دیا، تو آپ نے میرے مرتبے کو پیشے نظر نہیں رکھا، میں ایک اونچے خاندان کی لڑکی، یہ ایک گلیوں منڈیوں میں بکنے والا غلام، آپ نے اس کے ساتھ میرے نکاح کا کیسے حکم دے دیا؟ آپ نے میرے مرتبے اور مقام کو پیشے نظر رکھنا تھا، میرا نکاح کسی سردار سے، کسی اونچی قوم والے سے کرنا تھا، یہ تو غلام رہا۔ جب حضرت زینب نے ذرا سے ناپسندیدگی کا اظہار کیا تو اللہ نے آئے، تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم۔ اللہ فرماتا ہے کسی مومن مرد اور کسی مومن عورت کو یہ لائق نہیں کہ جب اللہ اور اللہ کا رسول کوئی فیصلہ کر دے، کوئی حکم دے دے، تو وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کے سامنے اپنا اختیار جتائے، یہ کسی مومن مرد اور عورت کو لائق نہیں کہ اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کے سامنے وہ اپنا اختیار جتائیں، اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کے سامنے ہر مومن مرد ہو یا عورت کو بے اختیار ہیں، بس ان کو یہی لائق ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کے سامنے وہ اپنی گردن جھکا دیں اور کہہ دیں آمنا وصدق۔ جب یہ آیت اتری تو حضور نے حضرت زینب کو بلا کر یہ آیت سنائی، انہوں نے اسی وقت توبہ کی اور کہا حضور مجھے آپ کا فیصلہ منظور، چنانچہ نکاح ہو گیا۔ میں بتانا یہ ہے کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم کو ایسا حاکم بنایا کہ فرمایا میرے پیارے تیرے حکم کے سامنے کسی کو اپنا اختیار نہیں ہے، تیرے حکم کے سامنے سب سے اختیار ہیں، سوائے تسلیم کے ان کے واسطے کوئی چارہ۔ اے
آیت میں اللہ کیا فرماتا ہے؟ اذا قضى الله ورسوله امرا، کہ جب اللہ اور اللہ کا رسول کسی کام کا، کسی امر کا فیصلہ کر دے. اللہ کے فیصلہ تو حضور نے کیا، حکم تو حضور نے دیا تھا، مگر اللہ فرماتا ہے اذا قضى الله ورسوله امرا، تو بتانا یہ تھا اللہ نے کہ میرے رسول کا فیصلہ یہ میرا فیصلہ ہے اور میرے رسول کا حکم میرا. تو جب رسول اللہ کا حکم اللہ کا حکم ہوا تو اللہ رسول کے حکم کے سامنے کس کو اختیار ہے؟ کہ وہ اپنا اختیار دیتا. اللہ نے ایسا حکم بنایا. اور سنو، نعت خواں حضرات یہ نعت میں پڑھتے تھے مگر مجھے تجسس تھی کہ یہ واقعہ کسی جگہ مل جائے، تو مل گیا. اور صحیح واقعہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی تھے حضرت تھا، ان کا رنگ بھی ذرا سانولا تھا اور ظاہری شکل و صورت حسن و جمال کے لحاظ سے ذرا خوبصورت نہیں، اور غریب بھی تھے. ایک تو غریب تھے، دوسرا رنگ و روپ کے لحاظ سے، حسن و جمال کے لحاظ سے کچھ ذرا کم تھے، تو کوئی ان کو رشتہ نہیں دیتا. ایک دن حضور نے فرمایا، زید تمہاری شادی ہو گئی، حضور مجھے کوئی رشتہ دیتا ہی نہیں، ایک تو میں غریب ہوں، دوسرا میرا رنگ کالا ہے، تیسرا میں ذرا خوبصورت نہیں ہوں. تو چلو پیسہ ہوتا، دولت ہوتی، گھر بار ہوتا تو بھی، گھر بار بھی نہیں، پیسہ بھی نہیں، غریب ہوں اور رنگ روپ بھی نہیں، چلو شکل و صورت ذرا اچھی ہوتی تو اس واسطے مجھے تو کوئی رشتہ دیتا ہی نہیں. تو فرمایا کہ تمہارے خاندان میں، تمہاری برادری میں کوئی رشتہ ہے؟ رشتے تو بہت ہیں. فرمایا اچھا جاؤ اپنے فلاں رشتے دار سے کہو کہ ہم نے تمہارا رشتہ اس کی لڑکی سے کر دی، ہم نے کر دی، جاؤ جا کر ان سے کہو. یہ بھی بات قابل غور ہے. کیوں بھائی؟ میں، آپ یا کوئی اور بہت بڑے مولوی صاحب اپنی طرف سے کسی کا رشتہ کسی کی بیٹی کے ساتھ خود بخود کر سکتی؟ لیکن نبی کریم فرماتے ہیں جاؤ ہم نے کر. ایک واقعہ تم پہلے بھی سن چکے. تو یہ وہی حکم دے سکتا ہے جس کو اللہ نے مالک و مختار بنایا. فرمایا جاؤ اپنے اس رشتے دار سے کہو کہ ہم نے تمہارا رشتہ اس کی بیٹی سے کر دی. وہ ساتھ چلے گئے، حضرت سے کہا، دستک دی، لڑکی کا باپ باہر آیا، کہا کہ میرا رشتہ رسول اللہ نے تمہاری بیٹی سے کر دی. حضور نے رشتہ کر دیا اور ہم سے پوچھا ہی، ہم سے مشورہ ہی نہیں لیا، اور تمہارے پاس نہ کوئی گھر ہے، نہ باہر ہے، نہ کوئی پیسہ، نہ کوئی بھائی، آنے پینے کو نہیں ہے، اور پھر تمہاری شکل و صورت، رنگ و روپ بھی نہیں ہے، تو تم میری بیٹی کو رکھو گے کہاں؟ تو گزارا کیسے کرے گی؟ اللہ نے میری بیٹی کے کیسے نصیب کر دیے، وہ لگے باتیں کرنے. انہوں نے انکار کر دیا کہ جاؤ نبی کریم سے کہو کہ ہمیں آپ کا یہ فیصلہ منظور نہیں. یہ باپ کہہ رہا ہے اور بیٹی بھی سن رہی. جب باپ نے یہ کہا اور حضرت کے ساتھ واپس آنے لگے تو لڑکی دوڑ کر باہر نکل آئی، کمرے سے باہر نکل آئی. ابا تو نے کیا کہہ دیا؟ تو کیا کہتا ہے مجھے رسول اللہ کا فیصلہ منظور نہیں؟ تجھے پتا ہے رسول اللہ کا فیصلہ اللہ کا فیصلہ ہے، اور اگر تو کہے گا منظور نہیں تو ایمان جاتا رہے گا. اگر تو نے کہہ دیا منظور نہیں تو ایمان جاتا رہے گا، اپنے الفاظ واپس لے، توبہ کر، تو رسول اللہ نے فیصلہ کیا ہے مجھے منظور. ابا فیصلہ تیرے متعلق نہیں کیا، میرے متعلق کیا، میں جس طرح بھی ہو سکے گا زندگی گزار لوں گی مگر مجھے رسول اللہ کا فیصلہ منظور ہے. میں فخر کروں گی کہ دوسری لڑکیوں کے نکاح ان کے ماں باپ کرتے ہیں، میرا نکاح اللہ کے رسول نے کیا. چنانچہ شاعر کہتا ہے کہ لڑکی نے کہا، غور کر ابا نہ اس کے رنگ تو کالے کو دے، غور کر ابا نہ تو اس کے رنگ کالے کو دے، میں یہ کہتی ہوں کہ اس کے بھیجنے والے کو دے، میں یہ کہتی ہوں کہ اس کے بھیجنے والے کو دے، میں نے مانا ہے یہ کالا حسن میں بھی ماند ہے، میں نے مانا ہے یہ کالا اور حسن میں بھی ماند ہے، لیکن بھیجنے والا تو اس کا چودھویں کا چاند ہے، تیری لڑکی اس کے کالے رنگ پر مسرور ہے، اور کالی کملی والے کی مرضی مجھے منظور ہے. تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں، اللہ نے دیکھو حضور کو کیسا حاکم بنا. فرمایا میرے محبوب جو تیرا فیصلہ نہ مانے، تیرے رب کی قسم مومن ہو ہی نہیں سکتا. اللہ اکبر. سلیمان علیہ السلام کو مانگے سے حکومت نے، حضور کو بن مانگے. سلیمان علیہ السلام کے مطیع اللہ تعالیٰ نے انسانوں، جنوں، پرندوں، ہوا کو کیا، اور نبی کریم کو مطیع اللہ تعالیٰ نے ساری کائنات کو، ساری کائنات کو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم کے مطیع کر دیا. تو یہ سمرن بات آ گئی، چلیے اسی مقام پر پھر آ جاتے. سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے حکومت دی. کیسی حکومت؟ سن چکے ہیں، انسان بھی تابع، جن بھی تابع، پرندے بھی تابع اور ہوا بھی تابع. ایک دن سلیمان علیہ السلام نے حکم دیا کہ بھئی ہم سیر کرنا چاہتے ہیں، اور اس طرح سیر کرنا چاہتے ہیں کہ سارے لشکر ہمارے ساتھ، جن بھی ہوں، انسان بھی ہوں، پرندے. حکم دے دیا گیا کہ سب کو جمع کرو. اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے، وہ سیوا نے سلیمان جنودہ من الجن والانس
جمع کیے جانے لگے سلیمان علیہ السلام کے واسطے ان کے لشکر جنوں سے انسانوں سے اور پرندوں سب کو حکم ہو گیا آ جاؤ بھائی اکٹھے ہو جاؤ سب جمع ہو جاؤ ہو گئے جمع کتنا بڑا لشکر تھا مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ اتنا بڑا لشکر تھا انسانوں کا کہ 12,000 مربع میل زمین کے اندر وہ لشکر پھیلا ہوا 12,000 مربع میل اتنا بڑا لشکر انسانوں کا جنوں سلیمان علیہ السلام تخت پر بیٹھ گئے پرندے جو تھے نا پرندے انہوں نے اپنے پروں کو کھول کر پر ایک دوسرے کے ساتھ ملا کر اس طرح کر دیا جیسے تخت کے اوپر سائے بان لگا ہو پرندوں نے اپنے پروں کو ایک دوسرے کے ساتھ ملایا اور وہ اڑنے لگے سلیمان علیہ السلام کا تخت ہوا میں اڑ رہا تھا اوپر پرندوں نے پروں کے ساتھ سایا کیا ہوا تھا انسان اور جن ساتھ ساتھ چل رہے انسان زمین پر ساتھ ساتھ چل رہے تھے اور آہستہ آہستہ آپ کا تخت ہوا میں اڑ رہا اللہ اکبر اللہ اکبر یہاں ایک بات کرتا ہوں یہ بڑی سبق کا موضوع حضرت سلیمان علیہ السلام نے دل میں خیال کیا کہ اس وقت روئے زمین پر میرے جیسا کوئی یہ دل میں انہوں نے خیال بے شک اس وقت روئے زمین پر ان جیسا کوئی نہیں تھا مگر یہ خیال نہیں کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کو آج بھی پتا کیوں ہی انہوں نے یہ دل میں خیال کیا کہ اس وقت روئے زمین پر دنیا میں میرے جیسا کوئی نہیں تو تخت کا ٹیڑھا ہو تخت جو ٹیڑھا ہوا تو آپ نے ہوا کو ڈانٹا ہو ہوا سیدھی ہو کے ڈال تو ہوا نے کہا حضرت جی آپ بھی ذرا اپنا خیال سیدھا کر لیجیے میں تو غلام ہوں مطیع ہوں سیدھی ہو کے چلنا ہے میں نے مگر آپ بھی ذرا اپنے خیال کو سیدھا کر لیجیے بے شک اس وقت روئے زمین پر آپ جیسا کوئی نہیں مگر ایسا نہ کہیے ایسا خیال نہ کیجیے آج ہی کیجیے کیونکہ آج ہی اللہ تعالیٰ کو پسند سفر و غرور اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے اسی واسطے ہمارے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں انا سید المرسلین ولا فخر میں سارے رسولوں کا سردار ہوں لیکن اس پر میں فخر نہیں کر یہ بات فخر سے نہیں کہ حضور فرماتے ہیں انا قائد المرسلین ولا فخر میں سارے رسولوں کا قائد اعظم ہوں مگر یہ بات فخر سے نہیں کہتا اس پر میں فخر نہیں فخر اللہ تعالیٰ کو غرور اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے جو غرور کرتا ہے تکبر کرتا ہے اللہ اس کو نیچا کر اور جو عاجزی کرتا ہے اللہ اس کو اونچا کر من تواضع للہ رفعہ اللہ حضور فرماتے ہیں جو اللہ کے لیے عاجزی کرتا ہے اللہ اس کو اونچا کرتا ہے اور ایک بات اسی طرح کی سناؤں سارے پرندے بھی تابے اور ادھر دھیان کرو اللہ تعالیٰ نے سلیمان علیہ السلام کو تمام پرندوں کی بولیوں کا علم عطا فرمایا اور یہ نہ سمجھنا کہ سلیمان علیہ السلام کو عطا فرمایا تھا حضور کو عطا نہیں ہے حضور کے علم کے برابر تو کسی کا بھی علم نہیں اللہ کے بعد سب سے بڑے عالم حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے لوہے محفوظ اور قلم کا علم جو ہے وہ آپ کے علموں میں سے ایک علم اور میں قرآن سے ثابت کرتا ہوں کہ یہ پرندوں کی بولیوں کا علم اللہ تعالیٰ نبیوں کو عطا فرماتا ہے میں کہتا ہوں نبیوں کی برکتیں اولیاء اللہ کو بھی علم ہوتا آپ قرآن میں پڑھتے ہیں یہاں استاد بیٹھے ہیں قاری صاحبان بیٹھے ہیں علماء بیٹھے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کہتے ہیں یا ایوہ الناس علمنا منطق الطیر کیوں سب ہے نا علمنا کیا معنی اس کا سکھائے گئے ہیں ہم علم دیے گئے ہیں ہم منطق الطیر پرندوں کی بولیوں کا تو علمنا نا جو ہے یہ ضمیر جمع متکلم کی تو جمع کی ضمیر نے یہ بتایا کہ صرف سلیمان علیہ السلام ہی نہیں بلکہ سارے نبی سارے نبیوں کو اللہ تعالیٰ نے ان تمام جانوروں اور تمام چیزوں کا علم بولیوں کا علم عطا فرمایا حضرت سلیمان علیہ السلام تمام پرندوں کی بولیوں کا علم جانتے تھے اور حضور کی شان تو بہت ہی بلند حضور تمام پرندوں کی بولیاں جانتے تمام جانوروں کی بولیوں کا علم جانتے حضور دنیا کی تمام زبانوں کو جانتے میری کتاب کے زمین پکڑ دیکھو میں نے اس میں ایک پورا باب باندھا ہے کہ جس ملک سے بھی کوئی آتا تھا تو جس بولی میں بھی حضور سے بات کرتا تھا حضور اسی بولی میں اس کو جواب دے کیونکہ حضور کو اللہ نے سکھایا اور اللہ تعالیٰ نے حضور کو وہ علم عطا فرمایا کہ کسی اور مخلوق کو علم عطا نہیں فرمایا ہمارے ایک مولوی صاحب تھے اللہ ان کو بخشے وہ لاہور میں تقریر کر رہے تھے انہوں نے کہا قرآن میں سارے علوم ہیں تو ایک آج ایک لڑکا کھڑا ہو گیا کہیں گا جی قرآن میں انگریزی بھی ہے تو مولوی صاحب نے کہا ہاں ہے تو کہیں گا کہاں ہے تو کہیں گے سن اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا آگے بول کفوا ون میں کہا دیکھو ون یہ ہے نا انگلش کا لفظ ون انہوں نے جو آیتیں پڑھنی شروع کی نا اور سارے ون کے یو سے ساری سب کچھ قرآن کے رابط دیکھو ہے قرآن میں انگریزی یا نہیں وہ لڑکا کہیں گا جی بالکل تو میں ایک بات ایسے ہی ضمن میں آ گئی آپ کی تفریح تباہ کے لیے
حضور علیہ الصلوۃ والسلام تمام پرندوں تمام جانوروں کی بولیاں جانتے تھے. آپ نے بارہا علماء سے سنا ہوگا کہ اونٹ اور دوسرے جانور ہرنیاں وغیرہ حضور کی بارگاہ میں شکایت لے کر آتی اور یاد کرتی تو وہ اپنی بولی میں بولتی اور حضور سنتے. چنانچہ ایک مرتبہ سرکار تشریف فرما تھے, ایک اونٹ آیا دوڑتا ہوا, اس نے آ کر اپنا منہ حضور کے کندھے پر رکھ اور اپنی بولی میں کوئی بڑبڑ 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 کرنے تو حضور نے اس کے ہاتھ پھیرا اور اس کو تسلی دی کہ بیٹھ فکر نہ. پھر حضور نے اپنے چاہتا سے فرمایا کہ تم نے سمجھا یہ کیا کہہ رہا. اس نے کہا حضور ہم نے تو کچھ نہیں سمجھا, یہی سمجھا کہ بڑ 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 کی ہے. تو حضور نے فرمایا اس نے میرے پاس آ کر شکایت کیا, یہ کہتا ہے یا رسول اللہ جب میں جوان ہمت تھی تو میرا مالک جتنا مجھ پر بوجھ ڈالتا تھا میں جہاں لے جاتا تھا, اب حضور میں بوڑھا ہو گیا ہوں مجھ سے بوجھ نہیں کھایا جائے. تو میرے مالک نے اپنے بیٹے سے مطلب کیا کہ کام تو اب دیتا کوئی بوجھ تو اٹھاتا کوئی نہیں, کام ہے اس کو کھلانا پلانا پڑتا ہے, خطرہ ہوتا ہے اس پر اور فائدہ اس سے نہیں ہوتا, تو اب اس کو جدا کرو اور اس کا گوشت ڈھونڈو اور پتا. تو باپ بیٹے دونوں کی فیصلہ ہو گئی ہے, دونوں کا اتفاق ہو گیا ہے, انہوں نے طے کر لیا کہ کل وہ مجھے چوری دے. تو حضور میں نے دیکھا کہ اس کائنات میں کون ہے جو مجھے بچا سکتا, مجھ سے کام لیتے رہے, اب میں بوڑھا ہو گیا ہوں چھری پھیرنے لگتے مجھے, اب مجھ سے بہت کھایا جاتا تو آپ یہ میرا خون بہانے تک. تو حضور میں آپ کی بارگاہ میں آیا ہوں آپ سے بچا سکتے ہیں, صاحب کے پناہ ٹکے میں آپ کی بارگاہ میں پناہ لینے کے واسطے آیا. حضور نے فرمایا میرے ساتھیوں یہ مجھ سے پناہ مانگ رہا ہے اور میں نے اس کو پناہ دے دی. عرب کے کریم لوگوں کا یہ طریقہ ہے کہ جب کوئی ان سے پناہ مانگتا ہے تو وہ پناہ دے دے. حضور نے فرمایا آپ کو ہماری پناہ, تھوڑی دیر گزری تو اس کا مالک بھی ڈھونڈتا ہوا آگے, کہیں گے یار تو یہ اونٹ میرا ہے. فرمایا بالکل ٹھیک تو, لیکن ایسا کر کہ یہ اونٹ تو ہمارے ہاتھ فروخت کر, جتنے پیسے لینے لے رہے اونٹ ہمیں دے دے کیونکہ ہم اس کو پناہ دے سکتے اور اب یہ اونٹ ہمارا ہے اب ہماری پناہ میں. اس نے کہا حضور بات کیا ہے, آپ نے اس کو تو پناہ دی ہے تو بات کیا. فرمایا بات یہ ہے کہ اونٹ نے میرے پاس آ کر شکایت کی ہے کہ تم نے اپنے بیٹے سے مشورہ کیا ہے, اتفاق کیا ہے کہ کل اس کو دبا کر دو, کیا تم نے؟ ضرور کیا ہے کیونکہ اب یہ کام تو دیتا کوئی نہیں اور اس کو کھلانا پڑتا ہے روز, تو ہم نے فیصلہ کیا کہ کل اس کو دبا کر دیا اور یہ سب گوشت بھونے اور کھائیں. تو حضور نے فرمایا یہ میرے پاس آ کر پریاتی ہوا ہے اور اس نے مجھ سے پناہ مانگا, اور عرب کے کریموں کا یہ طریقہ ہے کہ کوئی پناہ مانگے تو پناہ دیتے, تو ہم نے اس کو پناہ دے دی. تو اب تم پیسے لے لو اس کے جتنے چاہو اور اس کو ہمارے پاس چھوڑ دو, اس کو ذبح نہیں کیا جائے. اس نے کہا حضور بات یہ ہے کہ اگر اس واسطے آپ خریدتے ہیں کہ اس کو ذبح نہ کیا جائے تو میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ ہم اس کو ذبح نہیں, اور اس سے کام بھی کوئی نہیں, کوئی بوجھ بوجھ نہیں تھا, اور جتنا یہ کھائے کھائے, کھانا پینا اس کو کھلا دیں گے جتنا چاہے کھائے, اور اس سے کام نہیں لیں گے اور اس کو ذبح بھی نہیں کریں گے جتنا کہ چاہے کہ جب تک اللہ نے اس کی لکھی جائے, ہم نہیں اس کو ذبح, اور کھانے پینے کو بھی دیں گے کام بھی نہیں لیں گے تو ہمارے پاس ہی رہنے دیجیے. اگر آپ اس لیے خریدتے ہیں کہ ہم اس کو ذبح کریں گے تو ہم ذبح نہیں کرتے, ہم اس کو خوب کھانے پینے کو دیں گے کام نہیں. تو حضور نے اس اونٹ سے کہا کہ دیکھو یہ تمہارا مالک کا یہ کہتا ہے ہم ذبح نہیں اور کھانے پینے کو دیں گے اور کام بھی نہیں لیں گے, تو اب تم خوشی سے اس کے ساتھ جاؤ کیونکہ یہ تمہیں ذبح نہیں کرے, تو اب تم خوشی سے جاؤ. وہ اونٹ پھر اٹھا اور اٹھ کر حضور کے منہ حضور کے کندھے پر اس نے اپنا منہ رکھا اور پھر اپنی باڈی میں کچھ بڑ بڑ بڑ. تو جس وقت اس نے کی تو حضور کی آنکھوں میں ہنس ہوا, فرمایا میرے ساتھ سمجھتے ہو کہ کیا کہہ رہا ہے؟ میں کہا نہیں, اللہ اور اللہ کا رسول زیادہ کہ. حضور نے فرمایا کہ اونٹ کہہ رہا ہے یا رسول اللہ آپ نے مجھے کسے بچایا, آپ نے مجھے ہونے سے بچایا چھری سے بچایا, یا رسول اللہ کس طرح آپ نے مجھے شفا ہونے سے بچایا ہے, میں دعا کرتا ہوں اللہ آپ کی امت کو دو دکھ سے بچائے. حضور نے فرمایا اس کی بات سے مجھ پر رکت تاری ہو گئی. تو دیکھو جانور بھی جانتے تھے کہ یہ وہ آتا ہے جس کی بارگاہ میں جانے سے پناہ مل جائے, اگر اس کی بارگاہ میں جا کر فریاد کرے تو آدمی بچ سکتا ہے. جانور جانتے تھے مگر بعد انسان وہ کہتے ہیں حضور کچھ نہیں کر, کوئی فائدہ نہیں کر. تو حضور جانوروں کی بولیاں سمجھ جانتے, پرندے آ کر فریاد کر, ہرنیا نے فریاد کی, جانوروں نے فریاد کی, تو حضور سب بولیاں جانتے تھے. ارے نا اللہ تعالیٰ نے حضور کو کنڈ شے کا علم عطا فرمایا. خیر یہ جملن بات آ گئی, کہاں سے ساتھ نکلی تھی؟ سلیمان علیہ السلام نے فرمایا بھائی ہم سیر کرنا چاہتے ہیں, سارے انسان بھی ہمارے ساتھ ہوں, یہ نہیں پرندے کب ہو گئے, لشکر 12,000 مربع میل زمین کے اندر پھیلا. آپ تصویر دے گا تو اسی طرح کی ایک بات کرنے لگا تھا, کیونکہ پرندوں پر بھی حکومت تھی نا. پرندوں میں ایک پرندہ ہے جس کا نام ہے ہدہد. قرآن شریف میں ایک پرندے کا نام ہے, کسی پرندے کا نام نہیں ہے, اس پرندے کا نام ہدہد. یہ ہدہد ایک چھوٹا سا جانور ہوتا ہے, چڑی سے ذرا بڑا ہوتا ہے اور اس کے سر پر کاٹ کا بنا ہوتا ہے. اس جانور کو اللہ نے ایک خوبی عطا فرمائی, وہ بھی سنی لو, بہت بڑا مسئلہ اس کے ذمن میں حل ہو.
سلیمان علیہ السلام نے ایک دن پرندوں کو بلایا اور بلا کر فرمایا، بھائی پرندوں، اللہ تعالیٰ نے جو جو تمہیں خوبیاں کمالات عطا فرمائے میرے سامنے بیان، کیا کیا رب نے تمہیں خوبیاں کمالات عطا فرمائے. سارے پرندوں نے بتایا، کسی نے کہا جی مجھ میں یہ خوبی ہے، مجھ میں یہ خوبی. حضرت نے کہا حضور اللہ نے مجھے یہ خوبی عطا فرمائی ہے کہ جب میں ہوا میں اڑتا ہوں تو زمین کے نیچے مجھے پانی نظر آتا ہے، اور یہ بھی میں دیکھتا ہوں کہ پانی صاف ہے یا گدلا اور مقدر ہے، یہ بھی دیکھتا ہوں کہ زمین سے کتنے فٹ نیچے ہے، قریب ہے یا زیادہ دور ہے، میں یہ دیکھ لیتا ہوں ہوا میں اڑتے. سلیمان علیہ السلام نے فرما دی یہ تو بڑا شاندار کمال ہے، تو آئندہ جب ہم سفر کیا کریں تو تم ہمارے ساتھ ساتھ رہا، آج کے بعد تم ہمارے مقر، جب بھی ہم سفر کریں ہمارے ساتھ ساتھ رہا کرو، جہاں تم کہو گے نا پانی قریب ہے وہاں ہم اپنے لشکر کو پھیرایا کریں گے، تاکہ پانی کے معاملے میں تکلیف نہ ہو، تھوڑا کمی چھوٹی اور پانی نکل آئے، اور لشکر کو اپنے وضو وغیرہ کرنے کے سلسلے میں آسانی ہو. تو سلیمان علیہ السلام نے ہدہد کو اپنا مقرب بنا لیا، اس کو بڑا قرب حاصل ہو گیا، بڑی عزت حاصل ہو گئی، بادشاہ کے ساتھ ساتھ رہنے لگے، اور حسد بہت بری، خدا تعالیٰ حسد سے بچائے. پرندوں میں ایک پرندہ ہے جس کا نام ہے سبا، پنجابی کہنے کام ہے، سبے نہیں ملتے ہیں یہ تو جو بندی کے حضرات ہیں. نہیں میں کسی پر الزام بہتان نہیں لگا رہا، ان کے نزدیک کے کبا کھانا ثواب، انہوں نے اپنی کتابوں میں کہ کبا کھانا ثواب، اور بات کرتا لوگوں نے مخالفت کی تو انہوں نے ضد میں آ کر لوگوں کے سامنے کبا سیدھا کر کے پکا کے کھایا. اور کیونکہ کبا جو ہے نا بڑا فضیح جانور ہے، کہاں کہاں کرتا رہتا ہے، اسی طرح یہ بھی کہاں کہاں کرتا رہتا ہے، ہر جگہ ہی کہاں کہاں کبے کو کھاتا. تو چونکہ ان کے نزدیک کبا کھانا ثواب ہے، فتاوی چیٹیا میں بھی لکھا ہوا ہے اور میری کتاب تارک العلماء دیوبندی حوالے پڑھو، تو جب کبھی آپ ان کو بلایا کرو تو ان کی دعوت کبے پکا کے کیا. ہاں وہاں تم مرغیاں پکاتے ہو 50-50 روپے کی مرغی آتی ہے، کبے پکاؤ اور ان کو کھلاؤ اور ان کو کہو جی کھاؤ اور ثواب بھی حاصل کرو. تو یہ کبا جو ہے کبا، یہ بھی پرندوں میں ایک پرندہ ہے، اس کے دل میں حسد پیدا ہو گیا. اس نے کہا لو دیکھو ہم بھی سپاہی، یہ کی سپاہی، ہم بھی سلیمان کے لشکری، یہ بھی لشکری، ہم تو کب دیں گے، ہم تو اپنی سپاہی رہے، اور یہ حدود جھوٹ بول کے بادشاہ کا مقرب بن گیا، بہت بڑا اس نے ہوتا اور مرتبہ حاصل کر لیا. تو کبے نے حدود کے خلاف ایک تحریک چلا، وہاں تبلیغ کر، وہاں تبلیغ کر، وہاں تبلیغ کر، جہاں جائے چار چھ پرندوں کو اکٹھا کر لے اور حدود کے خلاف باتیں کرے، اور سلیمان علیہ السلام کے خلاف بھی کہ بھولے بادشاہ نہ کچھ دیکھا نہ سنا، اس کی بات پر یقین کر کے خام خواہ اس کو مقرب بنا لی. تو کبے نے جگہ جگہ جو تبلیغ شروع کی، گلی گلی کوچے کوچے، جہاں چند پرندے دیکھے وہاں شروع ہو گیا. تو مختصر یہ کہ تھوڑے سے عرصے میں اس نے بہت سے پرندے اپنے ہم خیال بنا لیے، جب بہت سے پرندے اس کے ساتھ مل گئے تو اس نے ایک جماعت بنا لی، خود اس کا امیر بن گیا. تو اس نے جناب پرندوں میں ایک زبردست تحریک چلا، جب کافی پرندے اس کے ہم خیال ہو گئے تو اس نے سلیمان علیہ السلام سے ملاقات کا وقت کہ صاحب ہماری ایک جماعت ہے، میں اس کا امیر ہوں اور ہماری جماعت کا ایک وفد آپ سے ملنا چاہتا. سلیمان علیہ السلام نے کہیں گے کبا اپنے ساتھیوں کے ساتھ اپنی جماعت کے ارکان کے ساتھ چلا گیا. جب جا کے بیٹھے تو کبے نے کہا حضور ہم ایک درخواست لے کر آئے ہیں اور آپ سے ذرا گزارش یہ ہے کہ ذرا توجہ سے ہماری بات. سلیمان علیہ السلام نے فرمایا تم کہو میں توجہ سے سنوں. کبے نے کہا حضور والا ہم نے اپنی آنکھوں سے کئی مرتبہ دیکھا ہے کہ یہ ہدہد اڑتے ہوئے جال میں پھنس گیا، شکاریوں نے جال لگائے ہوتے ہیں زمین کے اوپر تو یہ ہدہد جال میں پھنس گیا. تو سوال یہ ہے اگر ہدہد کو جال نظر آتا ہے تو یہ پھنستا کیوں ہے، کیونکہ کوئی آنکھوں سے دیکھ کر تو جال میں نہیں پھنستا، اور ہم نے کئی ہدہد پھنستے ہوئے دیکھے تو ثابت ہوا کہ اس کو زمین کے اوپر لگا ہوا جال نظر نہیں آتا، تبھی تو پھنسا، اگر نظر آتا ہو تو پھنسے کیوں. اور ذرا سوچئے تو کہ جس کو زمین کے اوپر لگا ہوا جال نظر نہیں آتا وہ زمین کے نیچے پانی کیسے دیکھ لے، اگر یہ زمین کے نیچے پانی دیکھتا ہے تو پھر زمین کے اوپر لگا ہوا جال بھی اس کو نظر آنا چاہیے، اور اگر جال نظر آتا ہے تو پھنستا کیوں ہے، جب پھنس جاتا ہے تو ثابت ہوا جال نظر نہیں آتا، جس کو زمین کے اوپر لگا ہوا جال نظر نہیں آتا وہ زمین کے نیچے چشمے کیسے دیکھ لے. تو حضور اس نے تو بولا جھوٹ، چاہیے تو یہ تھا کہ اس کو عبرتناک سزا دی جاتی اور آپ نے اس کو ایک دم اپنا مقرب بنا. تو ہم یہ درخواست لے کر آئے ہیں کہ اس کو عبرتناک سزا دی جائے کیونکہ یہ بڑا جھوٹا ہے، سمجھے ہو کبے کا اعتراض. سلیمان علیہ السلام نے جو کاروائی کی وہ تو بعد میں عرض کروں گا، جہاں بھی سنو. بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اس قسم کی باتیں کرتے، کہتے ہیں اگر حضور کو علم تھا تو پھر فلاں بات کیوں ہوئی، اگر حضور مدد کر سکتے تھے تو اپنے نواسے امام حسین کی کربلا میں مدد کیوں نہ کی، اگر حضرت علی مشکل کشا تھے تو اپنے بیٹے کی کربلا میں مشکل کشائی کیوں نہ کی، اگر یعقوب علیہ السلام کو علم تھا کہ میرا بیٹا یوسف کنویں میں ہے تو نکال کر کیوں نہ لے آئے. تو معلوم ہوا ان کو علم نہیں تھا، معلوم ہوا تو مدد نہیں کر سکتے، اگر کر سکتے تھے تو پھر اپنے نواسے کی مدد کیوں نہ کی. اسی طرح کبے نے کہا معلوم ہوا اس کو پانی نظر نہیں آتا، اگر نیچے نظر آتا ہے پانی تو اوپر لگا ہوا جال بھی نظر آنا چاہیے، تو جب جال نظر نہیں آتا تو پانی کیسے نظر آتا ہے. تو جس طرح کبے نے اعتراض کیا اسی طرح آج کل بھی بعض لوگ جو کبے کھاتے ہیں
وہ اس قسم کے اعتراضات کرتے. سنتے رہتے ہو نا دن رات ہے, تو ذرا سن لو. سلیمان علیہ السلام نے جب کبے کا اعتراض سنا تو سلیمان علیہ السلام نے فرمایا, بھائی کبے میاں تیرا اعتراض تو بظاہر بڑا معقول ہے, وزنی ہے, لیکن ہم اس کا جواب نہیں دیتے, ہم خود خود کو بلا لیتے. ہم نے سامنے گفتگو, وہ بھی اپنے دلائل پیش کرے گا, تم بھی پیش کرنا, پھر پتہ چلے گا کہ کون سچا ہے اور کون جھوٹ. سلیمان علیہ السلام نے حکم دیا کہ خود خود کو حاضر کیا جائے. اب لگا کب وقت ساتھیوں کو کہنے لگا کیا ہوگا, تو کہا ہونا کیا ہے, اب جو ہوتا ہے دیکھ. اس نے کہا میں نے تو سمجھا تھا کہ بادشاہ میری تقریر سے ہی متاثر ہو کر ایک دم کبے کی پھانسی کا حکم دے دیں, حدود کی پھانسی کا حکم دے دیں, ایک دم حکم دے دیں گے کہ اس کو مار دیا جائے, ختم کر دیا جائے جھوٹے. مجھے کیا پتا تھا کہ یہ مناظرہ کروائیں, مجھے کیا پتا تھا کہ سامنے بلا لیں, اب اس کے سامنے تو میری پیچ آنی نہیں, اب کیا کروں. ساتھیوں نے کہا کرنا کیا ہے, تو ہی تو ہمارا امیر ہے, تو ہی نہیں تو تحریک چلائی, اب جو کچھ ہوتا ہے دیکھ. اب کبوا بیٹھا ہوا ہے, ایک رنگ آتا ہے ایک جاتا ہے, ادھر سے حضرت حدود تشریف بیٹھا ہے. سلیمان علیہ السلام نے کبے سے کہا اب اپنا اعتراض پیش کر, اور حدود سے کہا کہ غور سے سنا اور جواب. کبے نے وہی اپنا اعتراض بڑے اچھے الفاظ میں مرچ مسالہ لگا کے بڑے طریقے سے اس کو بیان. سلیمان علیہ السلام نے حدود سے فرمایا لو بھائی اب تم جواب. تو حدود نے جو جواب دیا وہ سنو, بس اس میں بہت سے مسئلے حل ہو جائے. حدود نے کہا حضرت کبے کے اعتراض کا جواب دینے سے پہلے میں یہ بتاؤں کہ یہ کبا ہے کون, اس کا مطلب کیا, یہ کس عقیدے کا آدمی, پھر میں اس کے اعتراض کا جواب. تو حدود نے کہا داد تو حکم قدارا منکرت. مولانا روم رحمت اللہ علیہ مسلم شریف میں زاد کو حکم قدارا منکرت کر ہزارہ عقل دارت کافرت. حضرت پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بے ایمان ہے. انہوں نے کہا یہ کافر رکھتا ہے, کتنا عقل مند بنا پھرتا ہے, یہ ہے بے ایمان. کیوں؟ یہ اللہ کی تقدیر کا منکر. زاد کو حکم قضا را منکر. زاد کہتے ہیں فارسی زبان میں کبے, اور کو سے مراد ہے کہ یہ جو کبا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر کا منکر. اور جو اللہ کی تقدیر کا منکر رہ جائے کتنا بڑا عالم ہو, فاضل ہو, عاقل ہو, بکا. کیوں بھائی تقدیر پر ایمان رکھنا یہ ایمان کی صفات میں سے ہے یا نہیں؟ تم ایمان کی صفت میں پڑھتے ہو والقدر خیر ہی بشر رہی من اللہ تعالیٰ, اچھی اور بری تقدیر کا خالق اللہ تعالیٰ ہے. تو تقدیر پر ایمان رکھنا یہ جزوے ایمان, اور جو تقدیر کا منکر ہے وہ